ماہ مقدس میں عبادتوں اور ریاضتوں کے ساتھ آپ سنیں گے قول عالی یعنی قوالی۔ معرفت کے اس سفر میں ہمارے ساتھ ہوں گے ملک کے معروف قوال۔ یہ شاعری کا کمال ہے کہ آپ ردیف میں قافیے کو ترکیب کے ساتھ ملا رہے ہیں۔ صوفی کا جو سینہ ہوتا ہے یہ معرفت خدا کا گنجینہ ہوتا ہے۔ دیکھیے خصوصی پروگرام طریقت و عقیدت یکم تا انتہائی رمضان المبارک رات 8:30 پر صرف ARY QTV پر۔